اندھیروں سے نکالے یہ پھیلائے اجالے یہ یہ کھولے بند آنکھوں کو گرتوں کو سنبھالے یہ علم روشنی ہے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ. آقا دو عالم نور مجسم شاہ بنی آدم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، جو بندہ مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مرحبا مدنی چینل کے ناظرین، سلسلہ ہے اندھیرے سے اجالے کی طرف. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسانیت کو اسلام عطا فرما کر انسانیت کو گمراہی سے اور کفر و شرک کے اندھیرے سے محفوظ فرما دیا ہے، اور وہی لوگ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول اور محبوب ہیں کہ جو اسلام کو اپنانے والے، اسلام پر چلنے والے اور اسلام پر عمل کرنے والے ہیں. سلسلہ اندھیرے سے اجالے کی طرف اسلام اور اسلام کے حوالے سے جو خوبیاں ہیں، اسلام کی جو روشنیاں ہیں، ان کو لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. گفتگو ہو رہی ہے الفاظ کے درست اور غلط استعمال کے حوالے سے. آج کا ہمارا پہلا سوال پھر الفاظ ہی کے درست اور غلط استعمال کے حوالے سے ہوگا. مصعب، ہم نے اچھے الفاظ کو غلط طریقے سے غلط معنی میں استعمال کرنے کے حوالے سے گفتگو کی تھی، جیسے روشن خیالی ہے، آزاد خیالی ہے، کشادہ ذہنی ہے، پھر آپ نے ان کے جو صحیح مفاہیم تھے وہ واضح فرمائے تھے. اچھا، پھر کچھ الفاظ جو دینی حلقوں میں الفاظ درست ہیں لیکن ان کے جو معنی ہیں وہ غلط لیے جاتے ہیں، اس حوالے سے گفتگو ہوئی تھی. تو توحید کے حوالے سے پھر گفتگو ہوئی کہ توحید کو کس طرح سے اس لفظ کو لوگ غلط استعمال کرتے ہیں. اچھا، توحید کے غلط استعمال کے حوالے سے تو گفتگو ہوئی، اب ذرا یہ بھی ارشاد فرما دیں کہ توحید کا جو اصل معنی ہے اور جو ہر مسلمان کو معلوم ہونا چاہیے وہ معنی کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لفظ توحید بھی ان الفاظ میں سے ہے کہ جو دین اسلام کے بڑے بنیادی الفاظ میں سے بھی ہے اور بنیادی عقائد میں سے بھی ہے، اور اس لفظ کو بھی غلط استعمال کیا جاتا ہے، غلط معنی میں، غلط مفہوم میں استعمال کیا جاتا ہے. اس پر بہت سارے بزرگوں نے کلام فرمایا ہے، جیسے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے خاص طور پہ قیمۂ سعادت میں بھی اور احیاء العلوم میں بھی لفظ توحید، لفظ علم، لفظ فقہ، ان کے بڑے ہی خوبصورت معنی بیان فرمائے ہیں. اچھا، انہی کے اندر لفظ توحید کو بھی بیان فرمایا ہے، تو اگر کبھی موقع ملا تو انشاءاللہ اسی کی روشنی میں جو پورا جو توحید کا بیان امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے وہ بیان کریں گے. لیکن بنیادی طور پر جو توحید کا ایک بڑا عام فہم سا معنی ہے اور جو ہمارے عقیدے کے اندر شامل ہے، وہ ہے اللہ تعالیٰ کو تنہا معبود ماننا. ٹھیک، توحید کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کو تنہا معبود مانا جائے، کہ اس کے علاوہ کوئی دوسرا معبود نہیں ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. یہ وہ ہے کہ جسے ہم کہتے ہیں وحدہ لا شریک لہ. جب ہم وحدہ کے بعد لا شریک لہ کہتے ہیں تو یہ بیسیکلی اسی کی توضیح ہوتی ہے کہ اللہ وحدہ ہے، تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، یعنی تنہا وہ معبود ہے. اب اس کو علماء کرام نے اور صوفیاء عظام نے تفصیل کے ساتھ بھی بیان فرمایا، لیکن ہم اس کی ڈیٹیل کے اندر جا نہیں سکتے کہ عوام کے سامنے اس طرح کی چیزیں بیان کرنے کی نہیں ہوتی. جیسے لا الہ الا اللہ کا لا معبود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، پھر اس سے آگے درجے ہیں، لیکن وہ وہی بات ہے کہ عوام کے اعتبار سے ان کا سمجھنا مشکل ہوتا ہے اور لوگ پھر غلط فہمیوں کا شکار ہو جاتے ہیں. یہ تو ہے توحید کا بڑا بنیادی سا مفہوم، لیکن جو اہل علم ہیں، اہل علم حقیقی ہیں، علماء ربانی ہیں، وہ صرف لفظ توحید کو اتنا ہی نہیں رکھتے. ٹھیک، اس کی ایک مثال یوں سمجھ لیں کہ صحابہ کرام کی ایک بڑی تعداد،
اسلام قبول کرنے سے پہلے مشرک تھی، ٹھیک ہے، جب انہوں نے توحید کو قبول کیا تو کیا صرف لفظ توحید اور لفظ لا الہ الا اللہ ہی ان کی زبانوں پر آیا تھا، یا اس لا الہ الا اللہ کے پڑھنے نے ان کو سر سے پاؤں تک بدل دیا تھا؟ سبحان اللہ، بے شک، ان کی زندگیوں کو بدل دیا تھا، ان کے دلوں کو بدل دیا تھا، ان کے تصورات و خیالات کو بدل دیا تھا، ان کی ترجیحات کو بدل دیا تھا۔ بہت خوب، اس کا مطلب یہ ہوا کہ لا الہ الا اللہ جو کلمہ توحید ہے، جو کلمہ توحید ہے خدا کی وحدت کو بیان کرنے کے لیے، وہ بذات خود ایک بڑی ہی وسعت رکھتا ہے۔ سبحان اللہ، وہ اپنے اندر ایک پاور، ایک انرجی، ایک طاقت رکھتا ہے جو انسان کی کایا پلٹ دیتا ہے، جو اس کے اندر کو روشن کر دیتا ہے، جو اس کے باطن کو منور کر دیتا ہے۔ تو توحید کا جو مفہوم کی طرف جب گہرائی میں جاتے ہیں تو یہ ساری کی ساری چیزیں آتی ہیں۔ اس کو دوسرے الفاظ میں آپ یوں کہہ لیں کہ جب کوئی شخص لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے، اگر وہ اس سے پہلے مشرک تھا تو وہ روزی کا خدا کسی اور کو مان رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یہ پیسوں کا خدا کسی اور کو مان رہا ہوتا ہے، وہ غضب کا، قہر کا خدا کسی اور کو مان رہا ہوتا ہے، جی، وہ کسی اور چیز کا خدا کسی اور کو مان رہا ہوتا ہے۔ لیکن جب وہ لا الہ الا اللہ کہہ دیتا ہے، جب وہ توحید کو قبول کر لیتا ہے، پھر وہ کیا کہہ رہا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ خالق تنہا اللہ ہے، سبحان اللہ، بے شک، مالک تنہا اللہ ہے، بہت ہو، رازق تنہا اللہ ہے، سبحان اللہ، حاکم حقیقی تنہا اللہ ہے، مسبب الاسباب تنہا حقیقی اللہ ہے، سبحان اللہ، معز عزت دینے والا صرف اللہ ہے، ذلت دینے والا صرف اللہ ہے۔ پھر صرف اللہ پر جب اس کا معاملہ آ جاتا ہے تو یہ جو صرف اللہ ہے، یہ توحید ہے، سبحان اللہ، بہت خوب، یہ توحید ہے۔ اور یہ وہ توحید تھی کہ جب صحابہ کرام اسلام انہوں نے قبول کیا، اب اس سے پہلے حبل جدا تھا، لات جدا تھا، منات جدا تھا، اصاف جدا تھا، نائلہ بت کے نام پہ تھا، خانہ کعبہ میں 360 بت تھے، قبیلوں کے جدا بت تھے، کیا تھا یہ فلاں، یہ بارش کا ہے، یہ دشمنوں کے لیے ہے، یہ دوستوں کے لیے ہے، یہ روزی کے لیے ہے، جی، یہ جو ہے وہ حفاظت کے لیے ہے، یہ سمندر میں طوفان سے بچنے کے لیے ہے۔ لیکن جب اسلام قبول کر لیا تو پھر یہ سارے کام کرنے والا ایک ہی ہے، اللہ، پھر دشمن سے بچانے والا بھی خدا ہے، سبحان اللہ، پھر روزی دینے والا بھی خدا ہے، سبحان اللہ، پھر ہمارا مالک بھی خدا ہے، پیدا کرنے والا بھی خدا ہے، رزق دینے والا بھی خدا ہے، دشمن سے بچانے والا بھی خدا ہے، ہمیں جو ہے قوت و طاقت دینے والا بھی خدا ہے۔ پھر ہوتا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ، سبحان اللہ، بہت خوب، نہ نیکی کرنے کی طاقت ہے، نہ برائی سے بچنے کی قوت ہے، سوائے اللہ کی توفیق، سبحان اللہ، بغیر اللہ کی توفیق اب نہ ہم نیکی کر سکتے ہیں، نہ ہم برائی سے بچ سکتے ہیں۔ جب یہ تصور سارے کا سارا، یہ ذہن اور یہ عقیدہ مڑ جاتا ہے خدا کی طرف، تو توحید کے آثار ظاہر ہونا شروع ہوتے ہیں، سبحان اللہ، پھر توحید کے آثار ظاہر ہونا شروع ہوتے ہیں۔ تو اسی لیے علماء کرام نے فرمایا ہے، جنہوں نے تفصیل کے ساتھ خود توحید کے اوپر ہی لکھا ہے، انہوں نے لکھا ہے کہ بھئی جب خدا کی وحدانیت پر ایمان لائے اور جب توحید کو مانا، اور اس کا تقاضا یہ ہے کہ تنہا خدا کو خالق مانو، مالک مانو، رازق مانو، مسبب الاسباب مانو، حاکم حقیقی مانو، معز و مذل مانو، تو آخر اس ماننے کے آگے کچھ تقاضے بھی تو بنتے ہیں، جی، خالق اس کو مانا ہے تو اس کا ایک تقاضا یہ ہے کہ خلق پہ نظر اگر پڑے تو سیدھی خالق کی طرف جائے، سبحان اللہ، خلق خالق کا پتہ بتائے، سبحان اللہ، اور اس سے اگلا مرحلہ یہ ہے کہ خلق پہ نظر بعد میں پڑے، خالق پہ پہلے پڑے، سبحان اللہ، پہلے خالق کو دیکھے، پھر اس کی مخلوق کی طرف نظر جائے، پھر اس کی مصنوعات کی طرف نظر جائے، سبحان اللہ، تو خالق پہلے پھر خلق بعد میں، یہ اس سے اگلا مرحلہ، اور یہ مرحلہ بھی توحید کا ہی ہے، سبحان اللہ، پہلا بھی توحید کا، دوسرا بھی توحید کا، لیکن اس کے اندر درجے، جی، یعنی بندوں کے ایمان کے اعتبار سے اس میں درجے ہیں۔ اچھا، اسے رازق مانا ہے، جب اسے رازق مانا ہے تو پھر سیٹھ اور مالک کے اوپر نظر نہ ہو، ٹھیک، پھر وہ جو سیٹھوں کا بھی مالک ہے، سبحان اللہ، اور جو ان جو دنیاوی چھوٹے چھوٹے مالکوں کا بھی مالک ہے، جو مالک الملک ہے، سبحان اللہ، پھر نظر اس کی طرف ہوتی ہے، اللہم مالک الملک تو اتی الملک من تشاء، پھر نظر اس کی طرف چلی جاتی ہے، سبحان اللہ۔ اچھا، اسی طرح جب اسے مسبب الاسباب مانا، مسبب الاسباب مانا، اس کا اثر یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اسباب سے نظر ہٹ جاتی ہے، مسبب الاسباب پہ چلی جاتی ہے، بے شک، ٹھیک،
اور جب مسبب الاسباب پہ نظر چلی جاتی ہے وہاں توکل کا مرتبہ شروع ہو جاتا ہے. جی کیونکہ توکل کیا ہے؟ جی اسباب کو چھوڑنا نہیں، ٹھیک، نظر اسباب پہ نہ رکھنا. بہت خوب، ٹھیک ہے، توکل یہی ہے نا. جی جی کہ اسباب کو اختیار کیا جائے، جی، لیکن نظر صرف اسباب پہ نہ ہو، ٹھیک ہے، انحصار صرف اسباب پہ نہ ہو، مدار اور اعتماد صرف اسباب پہ نہ ہو، وہ مسبب الاسباب پہ ہو. سبحان اللہ. تو جب مسبب الاسباب پہ نظر جاتی ہے پھر توکل آتا ہے، تو پھر موحد اور مومن کی زندگی میں توکل آتا ہے. سبحان اللہ. اسی لیے توکل کو بطور خاص علماء نے فرمایا کہ یہ توحید کی فرع ہے. سبحان اللہ. بہت خوب. جب بندہ توحید کا اقرار کرتا ہے، توحید کو مانتا ہے، اس کی فرع بنتی ہے کہ آدمی توکل کی طرف آتا ہے. اس لیے جس کی توحید جتنی کامل اس کا توکل اتنا کامل. اللہ اللہ. بہت خوب. لا تحزن ان اللہ معنا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اے ابو بکر غم نہ کر، یہ غارِ ثور میں ہم دو ہیں جی، اور پیچھے باہر کفار کھڑے ہیں. لا تحزن، غم نہ کر، ان اللہ معنا. سبحان اللہ. بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے. یہ ہے مسبب الاسباب پہ نظر. سبحان اللہ. اسباب تو یہ بتا رہے ہیں کہ ایک بڑی پوری ٹیم جو ہے، ایک گروپ جو ہے، ایک جتھا جو ہے، وہ گرفتار کرنے کے لیے اور لڑنے مرنے کے لیے پہنچا ہوا، اور یہ باہر کھڑا ہے. یہ چھوٹا سا ایک درمیان میں پردہ ہے، نظر یوں جھکائیں گے تو پاؤں پہ نظر پڑے گی اور اندر آ کے پکڑ لیں گے، گرفتار کر لیں گے. لیکن فرمایا لا تحزن. آخر طبعاً بھی اس وقت بندے پہ خوف آ جاتا ہے جی، لیکن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام خود تسلی، اعتماد اور توکل کے اس مقام پہ ہیں کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرماتے ہیں لا تحزن، نہ غم کر. سبحان اللہ. نہ غم کر. سبحان اللہ. ان اللہ معنا. سبحان اللہ. بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے. اب دیکھیں لفظ انا کے ساتھ ہے یہاں پر. جی جی. تنہا یہ نہیں ہے کہ اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے، کیوں پریشان ہوتے ہیں؟ فرمایا بلا شک و شبہ. سبحان اللہ. انا جی تاکید ہے، حروف تاکید میں سے آتا ہے نا، یہ اس تاکید پیدا کرنے کے لیے آتا ہے. تو فرمایا کہ بلا شک و شبہ اللہ ہمارے ساتھ ہے. سبحان اللہ. یہاں شک و شبہ نہیں ہے، دشمن باہر کھڑا ہے اور ہاتھوں میں تلواریں ہیں جی، اور چھوڑنے کا کوئی ظاہری سبب نظر نہیں آ رہا جی، لیکن ڈر تو تب ہو کہ جب سبب پہ نظر ہو. جب نظر مسبب الاسباب پہ ہے تو پھر فرمایا لا تحزن، ڈرو نہیں. اور جب فرما دیا، اتنے فرمانے سے ابو بکر صدیق کو بھی اسی مقام پہ پہنچا دیا. سبحان اللہ. سبحان. بہت خوب. آپ کیا تصور کر سکتے ہیں کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ ابو بکر غم نہ کر اور پھر بھی کرے جی. اللہ اللہ. جب ان کو کہہ دیا غم نہ کر تو وہ نہیں، تو ان کے لیے تو اتنا ہی کافی ہے نا جی، سرکار کا فرمان ہی کافی ہے. سبحان اللہ. لیکن جب ریفرنس اللہ تعالیٰ کا بھی ساتھ ہو کہ ان اللہ معنا، سبحان اللہ، تو جنہوں نے صبح و شام تجلیات رسالت و توحید اخذ کی ہوئی تھی ان کے لیے تو یہاں پر جسٹ ایک جھلک لفظ اللہ کی دکھا دینا ان کے لیے کافی تھا. سبحان. وہ بھی آرام سے بیٹھے ہوئے کہ چیو اب کوئی ٹینشن نہیں ہے جی، اب مجھے بھی کوئی غم نہیں ہے، مجھے بھی کوئی خوف نہیں ہے. تو دیکھیں یہ ہے کہ توحید کا ایک درجہ یہ ہے، اور توحید کے جو اثرات اور اس کے ظہور ہے وہ یہ بندے کے اندر ہوتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کو مسبب الاسباب مانتا ہے تو پھر سبب پہ نظر بعد میں ہوتی ہے، مسبب الاسباب پہ پہلے ہوتی ہے. اچھا اسی طرح جب اللہ تعالیٰ کو حاکم حقیقی مانا جی، علیس اللہ بأحکم الحاکمین، کیا اللہ سارے حاکموں سے بڑا حاکم نہیں؟ سبحان اللہ. یقیناً ہے، بے شک وہ سارے حاکموں میں سب سے اچھا ہے، سب سے اچھا ہے، سب سے بہتر ہے. تو جب توحید کو حقیقتاً مانا ہوا ہو اور اس کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ حاکم حقیقی خدا ہے. اچھا اسی طرح جب اسے معز اور مذل مانا، عزت دینے والا اللہ تعالیٰ ہے، ذلت کا اختیار خدا کے ہاتھ میں ہے، جس کو چاہے عزت دے، جس کو چاہے ذلت دے. جب یہ ہوتا ہے نا پھر اس کا ظہور ہوتا ہے لا یخافون لومت اللائمین پہ جا کے. سبحان اللہ. کہ پھر کسی اور کی ملامت کی پرواہ نہیں ہوتی، پھر کسی اور کا ڈر خوف نہیں ہوتا دل میں، پھر یہ نہیں ہوتا کہ جناب مجھے بدنام کر دے گا، میرے خلاف مہم چلا دے گا، میرے الٹے نام ڈال دے گا، میرے بارے میں پروپیگنڈا کر دے گا، میرے بارے اخباروں میں چھاپ دے گا، میرے بارے میں ٹی وی پہ آ جائے گا، میرے بارے میں لوگوں میں باتیں ہوگی. کہتا پھر کیا ہوا، پھر کیا ہوا، ساری دنیا مجھے ذلیل کہے اور خدا مجھے عزیز کہے، سبحان کیا پرواہ. اللہ بہت خوب. کیا پرواہ. سبحان اللہ. اور ساری دنیا مجھے کندھوں پہ اٹھا کے پھرے اور اس کی بارگاہ میں مردود ہوں تو کہاں کی عزت، کہاں کیا فائدہ. تو جب یہ ذہن ہوتا ہے کہ تو عز من تشاء و تذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر، پھر لوگوں کی ملامت کی پرواہ نہیں ہوتی.
آخر بڑے بڑے علماء اسلام امام محمد بن حنبل، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک اور اس کے علاوہ اکابرین امت بڑے بڑے حکمرانوں کے سامنے کھڑے ہو گئے، بادشاہوں کے سامنے کھڑے ہو گئے، کلمہ حق بول دیا، گردنیں کٹوا دی، کوڑے کھا لیے، کھانے اتروا لی، خون بہا لیے اپنے، اس کے باوجود کوئی وہ پرواہ ہی نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ تعز من تشاء و تذل من تشاء پر ایمان بڑا کامل تھا. اور یہ ایمان بڑا کامل اس لیے تھا کہ توحید کو حقیقتاً مانا ہوا تھا، توحید حقیقتاً دل و دماغ کے اندر جو ہے وہ رچی بسی ہوئی تھی. اچھا، عوام کے اعتبار سے، عوام کے اعتبار سے سیدھا سیدھا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو رازق تو اپنے منہ سے ہی بولتے ہو نا کہ رازق ہے، رازق وہ ہے، تو پھر وہ رازق جو ہے وہ تمہیں حرام میں رزق دے گا، حلال میں نہیں دے گا. رشوت لوگے تو گھر کا نظام چلے گا، گھر کا نظام چلنا روزی ہی چلنا ہے نا، گھر کا خرچہ چلنا، یہ خرچے کو اسی کو روزی بولتے ہیں. رشوت لوگے تو خدا تمہیں رزق دے گا، نہیں لوگے، خدا کی اطاعت کرو گے تو خدا اپنا رزق بند کر دے گا، اس کی نافرمانی کرو تو وہ رزق دے گا، اور اس کی فرما برداری کرو تو پھر رزق نہیں دے گا. ایسا نہیں ہے. اسی طریقے سے اور حرام کے جتنے اسباب ذرائع ہیں ان کی طرف جاتے ہو اور خدا کو رازق مانتے ہو، ان کو چھوڑ کے خدا کو رازق ماننے میں شک ہو جاتا ہے. پولیس والے نے اپنے حرام کے طریقے پالے ہوئے ہیں، کسٹم آفیسر نے اپنے حرام کے طریقے پالے ہوئے ہیں، مختلف ہر سرکاری دفتر کے اندر باہر اندر بیٹھے ہوئے لوگوں نے اپنے اپنے حرام کے جو ہے نا وہ طریقے ڈھونڈے ہوئے ہیں، یہ سب یہ سمجھ کے بیٹھے ہوئے کہ یار اگر یہ چھوڑ دیا تو خرچہ کیسے چلے گا، یعنی پھر خدا رزق کیسے دے گا. تمہیں اپنی صلاحیت پہ شک نہیں ہے، تم تو خدا کے رازق ہونے کے بارے میں یہ باتیں کر رہے ہو کہ وہ کہاں سے رزق دے گا. میں رشوت نہیں لوں گا تو خدا کہاں سے رزق دے گا؟ ارے رزق دینا تمہارا کام ہے، خدا کا کام ہے. وہ کہاں سے دے گا وہ جانتا ہے، وہ وہاں سے دے گا من حیث لا یحتسب، جہاں سے بندے کا گمان نہیں ہوتا. یرزق من حیث لا یحتسب، اس کے الفاظ یہ ہیں، اس کا کلام یہ ہے، وہ تمہیں وہاں سے رزق دے گا جہاں سے بندے کا گمان نہیں ہوگا، تصور نہیں ہوگا. تو عوام جو ہے وہ جو توحید کو مانتی ہے، خدا کو ایک مانتی ہے، تو کم از کم جو اس کے یہ بنیادی جو اثرات نظر آنے چاہیے وہ تو ان کی ذات، ان کی زندگی کے اندر نظر آئیں. اچھا، اس کے یہ ایک توحید کا ایک درجہ تھا. یعنی میں نے یہ عرض کیا کہ ایک ہے توحید کے لا معبود الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا معبود الا اللہ. اس لا معبود الا اللہ کے آگے متعلقہ عقیدے ہیں، لا خالق الا اللہ، لا مالک الا اللہ، لا رازق الا اللہ، لا مسبب الاسباب الا اللہ، لا حاکم الا اللہ، یہ سب لا معز الا اللہ، لا مذل الا اللہ، یہ سب اسی کے متعلقہ عقیدے ہیں. صفات ذات ہی سے متعلق ہے نا، تو لا الہ الا اللہ، الا اللہ وہ اللہ ہے، وہ ذات ہے، اور یہ سارے اس کے ساتھ صفات، صفات ذات کے ساتھ ہیں. آگے پھر ان کے ظہور ہیں اس لا الہ الا اللہ کہنے والے کی زندگی میں. ٹھیک ہے، پھر آگے ایک اور درجے آتے ہیں. اب پھر ان درجات کے اوپر ہم بہت تفصیلی کلام نہیں کر سکتے، لیکن ایک برکت کے لیے میں عرض کرتا ہوں کہ پھر ہوتا ہے کہ یہ جو توحید کے ضمن میں ساری چیزیں مانی ہیں ان کا مشاہدہ ہو جی، یہ مشاہداتی طور پہ یہ سامنے آئے کہ ایک آدمی خدا کو خالق مانتا ہے، اس خلق کے مظاہر ایک تو ہمارے سامنے یہ ہے نا کہ بھائی انسان کے بچے پیدا ہوتے ہیں تو جانوروں کے بچے پیدا ہوتے ہیں، چیزیں وجود میں آتی ہیں، یہ اسی خلق کے ظہور ہیں، لیکن اس کے پیچھے خدا کا نظام کیسا ہے، اللہ اللہ بہت خوب، وہ کیسا چل رہا ہے، آخر روح پھونکی جاتی ہے. آپ ایک سمپل سی بات لے لیں نا کہ ایک وجود جسمانی ہے، اس میں ایک امر ربی ڈالا گیا، وہ کیسے ڈالا جا رہا ہے؟ اب وہ اللہ تعالیٰ کسی پہ کھول دے تو جو خدا کے خالق ہونے پر اس کا ایمان ہوگا، بہت ہو، جس پہ کشف ہوا، جس پہ مشاہدہ ہوا، وہ کسی دوسرے کا نہیں ہو سکتا، وہ دوسرے کا نہیں ہو سکتا. اسی طرح دیگر چیزیں ہیں، خدا رازق ہے، اللہ تعالیٰ اوپر سے پانی برساتا ہے، زمین سے جو ہے وہ چیزیں پیدا ہوتی ہیں، درخت ہے، پھل ہے، پھول ہے، سبزیاں ہیں، اناج ہے، یہ سب چیزیں پیدا ہوتی ہیں. یہ ایک تو ہمیں ایک سیدھا سیدھا سا سسٹم میں نظر آ رہا ہے. کیا ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ پانی، مٹی، ہوا، روشنی مل کے گوبھی کیسے بن جاتی ہے؟
आम कैसे बन जाता है। आप कहते हैं यार एक चीज बढ़ती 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 यू हो जाती है, लेकिन पानी कन्वर्ट हुआ ना आम के अंदर जी, वो कन्वर्ट हुआ बैंगन के अंदर, वो कन्वर्ट हुआ अमरूद के अंदर, वो क्या है जी, अल्लाह वो सिस्टम अल्लाह ताला किसी के सामने खोल दे जी। ये है कशफ अयानी कि आयान जो है मौजूदात जो है वो उस बंदे के सामने जाहिर हो जाए। तो ये वो चीजें हैं कि जिनको ये मुशाहदा हो रहा है जो तौहीद पे उनका ईमान है, क्या वैसा किसी दूसरे का हो सकता है? इसीलिए सूफिया जैसा ईमान किसी का नहीं होता, बहुत हो। इसीलिए औलिया किराम जैसा ईमान किसी का नहीं होता। औलिया का मर्तबा आम सारे मुसलमानों से अच्छे अच्छे उलमा से बुलंद क्यों होता है? इसलिए कि खुदा उनको अपने कारखाना असरार की चीजें दिखाता है। सुभानअल्लाह, बहुत हो। और नबी सुभानअल्लाह, सारी दुनिया के कुल वली मिलके जी एक नबी के बराबर नहीं है। तो जो फिर नबी का मर्तबा और जो खुदा ने उस जिसके साथ वही के जरिए खुदा बातें करता है, अपना पैगाम जिस तक पहुंचाता है, वो क्या चीज है उसका कोई तसव्वुर हम नहीं कर सकते ना। वो तो नबी ही को पता है जी, वो राज नबी ही को पता है कि वो वही क्या होती। हमें बता दिया सलसलतुल जस जी, एक घंटी की सी आवाज है, ऐसी आवाज है, ऐसी आवाज है, लेकिन उसका नुजूल कैसे है, वो क्या अंदर वो चीजें पैदा कर रहा होता है, आखिर वो क्या चीज है कि लौ अनसलना हादल कुरान अला जबलिल रअईतहु खाशिअन मुतसद्दिअन मिन खशियतिल्लाह, पहाड़ों पे नाजिल कर देते, पहाड़ टूट फूट के जो है वो झुक जाते खुदा की खशियत से। वो चीज उस तरह नबी के कल्ब पे नाजिल हो रही है। अल्लाह अल्लाह, बहुत हो। और वो अपनी जगह मौजूद है जी, वो अपनी जगह पुरसकून है जी, वो उसे रिसीव करता है और वो आगे उम्मत को बताता है। तो जो कल्ब का तहमुल और ताकत और कुव्वत नबी को अता होती है वो किसी और को अता नहीं होती, वही है खुदा, ये वही है खुदा है असल। तो अब जो ये मैंने अर्ज किया कि मुशाहदा और कश्फ औलिया किराम को हासिल होता है और जैसा तौहीद पे इनका ईमान है फिर दूसरे किसी और का नहीं होता, इस पर मुझे बड़े खूबसूरत वाकया याद आया। एक बड़े मशहूर वली गुजरे हैं अपने जमाने के गौस, आपने भी इनका नाम सुना होगा, सैयद अब्दुल अजीज दबाग रहमतुल्लाह अलैह, अल इब्रीज शरीफ के जो असल वो है मलफूजा साहिब मलफूजात, वो हाफिज नहीं थे और ये कोई दरसे नामी वगैरह भी नहीं पढ़ा हुआ था, तो उम्मी थे ना, उन उम्मी थे, यानी दुनिया में किसी से नहीं पढ़े हुए थे, तलम्मुज नहीं किसी से किया हुआ था। अच्छा, वो जब तरावी पढ़ते, एक मरतबा किसी के पीछे तरावी पढ़ी और इनका वैसे भी उनका था, तरावी पढ़ते और तरावी के अंदर जैसे अगर इमाम साहब कभी जो है ना तरावी के अंदर कोई लफ्ज जैसे भूल जाता है तो कोई भी लफ्ज जारी हो जाता है ना जुबान पे, अगर तो कोई आम सा लफ्ज जारी होता तो वो पहचान के फरमा देते कि ये किसी बंदे का कलाम है, रब का कलाम, ये किसी आम से बंदे का कलाम जी। अगर वो पढ़ने में कोई हदीस गुजरती तो फरमाते कि ये हदीस है, ठीक। और अगर कुरान की आयतें चल रही होती तो फरमाते कि ये कुरान है, ये अल्लाह का कलाम है। तो उनसे लोगों ने मुरीदों ने अर्ज किया कि हुजूर आपको कैसे पता चलता है, आप हाफिज तो नहीं है कि जो बता दे, ना आप हाफिजुल कुरान ना हाफिजुल हदीस, हाफिजुल हदीस बताएगा हदीस है या नहीं, हाफिजुल कुरान बताएगा आयत है या नहीं, लेकिन आप तो तीनों में यूं फर्क करते हैं और तीनों के आप हाफिज नहीं है, ठीक। फरमाया होता यह है कि जब किसी आम किसी गैर नबी का अच्छा सा कलाम हो ना तो उसका नूर थोड़ा सा बुलंद होता है, अल्फाज में नूरानियत होती है, हरूफ में नूर होता है, थोड़ा सा बुलंद होता है, लेकिन जब नबी का कलाम होता है तो उसका नूर आसमानों तक जाता है, अल्लाह अल्लाह, और जब खुदा का कलाम होता है तो उसका नूर अर्श तक जाता है, सुभान अल्लाह। तो जब लफ्ज निकलते हैं तो मैं उनके नूर को देखता हूँ कहाँ तक गया, सुभान अल्लाह, थोड़ा सा ऊपर गया तो कि ये किसी वली का कलाम होगा, आसमान तक गया तो नबी का कलाम है, अर्श तक गया तो खुदा का कलाम है। तो ये क्या था, ये खुदा की तरफ से जब मुशाहदात का दरवाजा खोल दिया जाता है ये वो चीज है। अब इनका जो खुदा के कलाम पर ईमान है जी, और कलाम खुदा सिफत खुदा, सुभान, और सिफत खुदा जुदा नहीं जाते खुदा से, तो जो इनका खुदा पर ईमान है वो किसी और का नहीं हो सकता। फिर आगे इससे एक और दर्जा आता है, एक तो ये है कि इन चीज़ों के इन अहवाल में यानी इन तजल्लियात का जहूर है, उनका मुशाहदा है, बाद अवकात उन चीज़ों में ऐसा इस्तिग़राक होता है और वो इस कदर शिद्दत के साथ जहूर में आती हैं
کہ اس کے مقابلے میں دیگر چیزوں کا وجود ہی کل عدم نظر آنا شروع ہو جاتا ہے. جیسے اس کے میں مثال دیتا ہوں آپ کو, یہ موبائل ہے, موبائل میں ٹارچ ہوتی ہے ایک, جی ٹھیک. اگر میں لائٹیں بند کروں اور میں ٹارچ جلاؤں, ٹھیک, تو آپ بولیں گے جی موبائل کی ٹارچ ہے, ٹھیک. آپ نے دیکھا ہوگا جلسوں میں آج کل فیشن چلا ہوا نا وہ لائٹیں جلانے کا. اچھا, لیکن اگر یہ ساری لائٹوں کے اندر میں ٹارچ جلاؤں, ٹھیک ہے, تو آپ کو یہاں سے تو نظر آئے گا کہ ٹارچ چل رہی ہے, جی, لیکن ذرا زیادہ دور سے دیکھیں گے تو پھر آپ کہیں گے یا پتہ نہیں چلے کہ نہیں چل, جی, ٹھیک. ایسے اچھا, لیکن اگر یہی ٹارچ میں دھوپ میں چلاؤں, جی, دھوپ میں آپ کو یہاں سے تو نظر آئے گا کہ چل ہی رہی ہے, ٹھیک ہے, لیکن آپ کو تھوڑا سا میں 10 میٹر کے فاصلے پہ بٹھا دوں تو آپ بولیں گے اس کی کوئی لائٹ نہیں ہے, ٹھیک. ایسے کیوں؟ اس لیے کہ سورج کی روشنی کا ظہور اپنے عروج پہ ہے. سبحان اللہ. اس کے ہوتے ہوئے, جی, اس کی روشنی کوئی معنی نہیں رکھ, کوئی معنی نہیں رکھ. سبحان, یہ کل عدم. سبحان, یہ کل عدم. اللہ تعالیٰ کے ولی جب یہ توحید حقیقی میں مستغرق ہوتے ہیں, ٹھیک, جب انوار و تجلیات کا ان پر شدت سے ظہور ہوتا ہے, جب وجود باری تعالیٰ کی عظمت ان کے دل و دماغ پہ مستولی ہوتی ہے, تو نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ یہ کہتے ہیں کہ لا موجودہ الا اللہ. سبحان اللہ, بہت خوب. ان کو کہا جائے نا کہ یہ کچھ اور ہے, جی, کہتے کہاں ہے اللہ, اللہ. جیسے آپ دھوپ کی روشنی میں مجھے اس کا بولے گے نا, میں آپ کو 100 مرتبہ کہوں کہ جناب اس کی روشنی ہے, آپ بولے آپ کہتے ہیں تو میں مان لیتا ہوں, ورنہ بہرحال ہے نہیں. اللہ, بہت خوب. اس لیے کہ آپ پہ وہ ظاہر ہے, ٹھیک, آپ پہ وہ ظاہر ہے. لیکن اگر آپ کو پردہ کر کے یہ دکھا دو, اگر وہ پردے میں آ جائے, ٹھیک ہے, تو پھر آپ کو یہ نظر آئے گی, ٹھیک. یہ پردہ اٹھ جائے, جی, اور وہ روشنی آپ کو نظر آئے, تو آپ کی نظر میں یہ غائب ہو جائے گی. تو یہ جو اولیاء کرام کے اندر آتا ہے نا, یہ لفظ وحدت الوجود کا استعمال کرتے ہیں, ٹھیک, اس کے مفاہیم میں ایک مفہوم یہ بھی ہے. بہت خوب تشریح, بہت خوب. کہ کثرت انوار و مشاہدات, جی, اور کثرت تجلیات الہیہ اور عظمت الہی کا ظہور, عظمت ذات و صفات کا ظہور جب اس قدر اپنے اس کو ان کے اوپر شدت سے ظہور پذیر ہوتا ہے, ذات تو جیسی ہے, ہے, ٹھیک ہے, صفات تو جیسی ہیں, ہیں, خدا تو جیسا ہے, الان کما کان, سبحان اللہ, وہ جیسا تھا ویسا اب ہے, سبحان اللہ, اور اس کے لیے تھا ہے کہ الفاظ جو ہے وہ تعبیر کے مشکل ہونے کی وجہ سے بولے جاتے ہیں, ٹھیک ہے, کہ اس کی ہم ذات کو تعبیر, ہم ہمارے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کی ان چیزوں کو تعبیر کر سکیں, لیکن خدا نے ہمیں اتنی اجازت دی کہ تم ان الفاظ کے ساتھ اس کو تعبیر کر دو. تو لیکن بندے پر جو ولی ہے, جب اس پہ جو ظہور ہوتا ہے, وہ ظہور جب وہ پردے اٹھتے ہیں تو پھر اسے یہ روشنی نظر نہیں آتی, پھر اسے یہ روشنی نظر نہیں آتی, پھر اسے یہ وجود, وجود کائنات, وجود انسان, یہ پھر سب چیزیں پردہ عدم میں چلی جاتی ہیں, پھر وہ لا موجودہ الا اللہ کا نعرہ بلند کرتا ہے. پھر آگے اس کی بھی تفسیر ہے, لیکن جی پھر وہ یوں کہہ لیں کہ وہ یوں بیان کر رہے کہ نہیں ہے, اور پھر وہ چیزیں قالی نہیں ہیں, وہ حالی ہیں. سبحان اللہ. قال سے کچھ مثالیں دی جا سکتی ہیں, حقیقت حال کو بیان نہیں کیا جا سکتا. یہ وہ ہے کہ حدیث مبارک جنت کی نعمتوں کے حوالے سے نا, کہ جنت میں وہ نعمتیں کہ جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی, نہ کسی دل میں ان کا خطرہ گزرا, ٹھیک ہے, یہ جنت کی نعمتوں کے بارے میں. کہاں جنت کی نعمت ہے, کہاں ذات خدا, کہاں صفات خدا. تو جو وہ ہے, وہ نہ کسی آنکھ نے دیکھا, نہ کسی قلب بشر پہ اس کا خطرہ گزرا, ٹھیک, تو وہ جنت میں جا کے دیدار الہی, دنیا میں آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو حاصل, اولیاء کرام کو ان کے مرتبے اور شان کے مطابق ان کا ظہور ہوتا ہے, تو وہ پھر سب حال کی چیزیں ہیں, وہ قال کی چیزیں نہیں ہیں. لیکن یہ سب چیزیں متعلق بتوحید ہیں, ہے توحید سے متعلق. تو یہ ایک پورا ایک اس کا یعنی وسیع ایک دائرہ ہے, وسیع مفہوم ہے جو توحید کے حوالے سے میں نے عرض کیا. سبحان اللہ. مدنی چینل کے ناظرین, جواب تفصیلی ہو گیا لیکن معلومات ہی ہے, بہت سی معلومات. عوام کے لیے کیا درس ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے وہ خالق ہے, مالک ہے, رازق ہے, معز ہے, مزل ہے, وہی احکم الحاکمین ہے, وہی مالک الملک ہے, مالک حقیقی ہے. تو اس کا اثر جو ہے وہ دلوں پہ نظر آنا چاہیے, ہمارے کردار سے یہ اس کا اثر جھلکنا چاہیے. اللہ اکبر. ایسا ہو کہ جب ہم رزق کی طرف جائیں تو رزق کے اسباب سے پہلے خدا کے رازق ہونے کی طرف ہماری نظر جائے, ہم
عزت و ذلت کا معیار اور پیمانہ جو ہے وہ لوگوں کی طرف دیکھ کے طے نہ کریں، بلکہ ہم یہ دیکھیں اور سوچیں کہ عزت دینے والا جو معز ہے وہ خداوند کریم ہے، اور جو ذلتوں کو مسلط کرنے والا ہے، جس کی طرف سے ذلت لوگوں پہ مسلط کی جاتی ہے، وہ بھی خداوند کریم کی ذات ہے۔ اسی طریقے سے اسباب کی بات ہو تو پھر اسباب پہ توکل نہ ہو بلکہ مسبب الاسباب پر توکل ہو۔ اسی طریقے سے جب حلال و حرام کے بارے میں گفتگو ہو تو حلال و حرام کا جو طے کرنا ہے وہ خداوند کریم کے احکامات پر ہے۔ یہ خداوند کریم کا کرم ہے کہ وہ اور اس کی عطا سے اس کے پسندیدہ بندے انبیاء جو ہے وہ حلال و حرام کا فیصلہ کرتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو یہ ساری چیزیں جب ہمارے ذہن میں ہوں گی، اور پھر ذہن میں ہونے کے ساتھ ساتھ یہ ہمارے پورے روحانی وجود پر مسلط ہو کر ہمیں اپنے رنگ میں رنگ لیں گی، تو اس وقت ہم صحیح اور حقیقی مسلمان بنیں گے۔ اس وقت ہم ان لوگوں میں سے ہو جائیں گے کہ جو اللہ تعالیٰ کے پیارے اور اس کے محبوب ہوتے ہیں، جنہیں اللہ کریم اپنی محبوبیت کے مقام اور درجے پر جو ہے وہ فائز فرما دیتا ہے۔ اچھا، اب مفتی صاحب، ہم نے مختلف الفاظ اور جملوں کے مفاہیم پہ گفتگو کی، ہم نے فار ایگزامپل ابھی توحید کے مفاہیم اور مباحث پہ گفتگو کی۔ اچھا، تو میں یہاں سوال یہ کروں گا کہ آپ نے رازق ہونا، خالق ہونا، مسبب الاسباب ہونا، یہ چیزیں بیان فرمائیں، تو کیا یہی مباحث اور مفاہیم ہیں یا بات اس سے بھی آگے بڑھ کر کچھ اور ہے؟ اچھا، اسی طریقے سے ایک اور بات، پچھلے سلسلے میں ہم نے گفتگو کی تھی کہ قرآن ہی ہمارے لیے کافی ہے اور قرآن میں ہر چیز کا بیان ہے، تو اس کا بھی لوگ غلط مفہوم لیتے ہیں، تو ان جملوں کا جو ہے وہ صحیح مفہوم کیا ہے، حقیقی معنی کیا ہے؟ دیکھیں، توحید کے صرف مباحث اتنی تو ہرگز نہیں ہیں جتنی بیان کی گئی ہیں۔ لازمی بات ہے کہ توحید وہ معاملہ ہے جو پوری کائنات کو محیط ہے۔ ساری کائنات، ساری دنیا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی اسی توحید کے مظاہر میں، آگے پھر اللہ تعالیٰ کی صفات کے مختلف جو ہے وہ ظہور کے اندر ہے، تو اس کے مباحث صرف اتنے نہیں ہو سکتے۔ اسی لیے اگر اس کو تفصیل سے اس پہ کلام کرنے جائیں تو اس کی وسعت صرف آپ اس سے سمجھیں کہ قرآن پاک کے جو بنیادی مضامین ہیں، جو سب سے بنیادی مضامین ہیں، وہ تین ہیں: عقیدہ آخرت، عقیدہ رسالت اور عقیدہ توحید۔ اللہ، ٹھیک۔ اور یہ اس میں جتنا عقیدہ توحید پر بیان ہے، ٹھیک، ذات و صفات باری تعالی پر بیان ہے، اتنا پورے قرآن پاک میں کسی اور شے پہ بیان نہیں۔ اللہ، تمام کے تمام نبی اپنی امتوں کو، جن کی طرف ان کو بھیجا گیا تھا، ان کو آ کے کیا پیغام دیتے تھے؟ ان کو آ کے یہی پیغام دیتے تھے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، ٹھیک، اسی کی عبادت کرو۔ یہ سارے نبیوں کا، سارے رسولوں کا یہی پیغام ہوا کرتا تھا۔ اچھا، پھر اس کے بعد آپ اگر اسلام کی تاریخ کی طرف آئیں تو اسلامی تاریخ میں جتنی کتابیں لکھی گئیں، ان کتابوں کی یوں کہہ لے کہ شاید سب سے بڑی پرسنٹیج کے اعتبار سے جو تعداد ہے، ٹھیک، وہ اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات کے بارے میں ہے۔ اللہ، بہت خوب۔ اچھا، اسی طرح تیسرے نمبر پہ آپ نے دینی علوم کا نام سنا ہوگا، جیسے علم فقہ ہے، جی، علم حدیث ہے، علم تفسیر ہے۔ انہی علوم کے اندر ایک علم ہے، علم الکلام، ٹھیک۔ علم الکلام کہتے ہیں علم العقائد کو، ٹھیک، عقیدوں کے بارے میں جس علم کے اندر گفتگو کی جاتی ہے وہ علم الکلام ہے۔ عقیدوں کو علم الکلام کیوں کہتے ہیں؟ اس کو علم العقائد کہنا چاہیے، ٹھیک ہے، لیکن علم الکلام کہا جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس فن کا جو مشہور ترین مسئلہ اور ابتداءً جس مسئلے پر کلام کیا گیا، وہ تھا کلام الہی قرآن کے بارے میں۔ بہت خوب، ٹھیک، کہ قرآن جو ہے وہ مخلوق ہے یا نہیں، ٹھیک ہے۔ مسلمانوں کا، ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ قرآن غیر مخلوق ہے، اللہ کا کلام ہے، یہ اللہ کا کلام ہے، مخلوق نہیں ہے، یہ حادث نہیں ہے۔ تو چونکہ یہ مسئلہ سب سے بڑا تھا، اور کلام، اور کلام الہی کیا ہے؟ صفت الہی، ٹھیک،
تو جو سب سے ایک دینی علم کا عنوان اور نام ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے ایک صفت کے اوپر ہے، اور پھر اس پر آگے ہزاروں کتابیں لکھی گئی، اور آج بھی قرآن پاک کی کوئی تفسیر آج لکھی جائے یا آج سے 1400 سال پہلے لکھی گئی ہو، جب وہ قرآن کی تفسیر ہے اور قرآن اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات کے متعلق کلام کرتا ہے، تو کوئی تفسیر بھی غیر ان کلام کے، ان مباحث کے، مباحث توحید کے مکمل ہو ہی نہیں سکتی. جی بے شک. تو یہ اتنا وسیع موضوع ہے. اچھا پھر اسی کے اوپر بہت سارے جو گمراہ فرقے ہوئے ان کے پیچھے بھی ایک بڑا سبب اور بڑی وجہ یہی بنی کہ انہوں نے توحید باری تعالیٰ کے مفہوم کو غلط لے لی. جیسے ہم نے بیان بھی کیا کہ معتزلہ اپنے آپ کو اہل عدل و توحید کہتے تھے، وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ وہ توحید کا مفہوم عام مسلمانوں سے ہٹ کے لیتے تھے. اچھا اسی طرح مجسمہ فرقہ آیا، انہوں نے اور مفہوم لے لیا. مشبہ فرقہ آیا، انہوں نے اور مفہوم لے لیا. تو کرامیہ فرقہ آیا، انہوں نے کچھ اور مفہوم لے لیا. تو وہ بھی یہ توحید باری تعالیٰ ہی کے حوالے سے ان کے اختلاف تھے کہ جن کی وجہ سے انہوں نے اپنے فرقے نئے بنا لیے، ایک قسم کا اپنا دین ہی جو انہوں نے جدا کر لیا. تو لہذا توحید کے مباحث صرف اتنے میں منحصر نہیں، لیکن بات یہ ہے ایک مباحث ہے، ایک علمی باتیں ہیں، اور ایک اس کے وہ چیزیں ہیں جو میں نے عرض کی ہیں کہ ان کے اثرات انسان کے وجود پر، اس کی زندگی میں، اس کے ظاہر میں، اس کے باطن میں وہ نظر آئیں، وہ ایک اور چیز ہو جاتی ہے. تو یہ تو توحید کے حوالے سے میں نے عرض کیا. اچھا دوسری بات جو آپ نے کہی کہ ایک اور جملہ ہے یا چند اور جملے ہیں جن کا غلط استعمال کیا جاتا ہے، وہ کیا ہے؟ وہ ہے کہ جی حسبنا کتاب اللہ، ٹھیک، ہمیں اللہ کی کتاب کافی ہے. ٹھیک، جملہ بالکل درست ہے. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ جملہ ہے، یہ اور بالکل 100% درست ہے. اچھا اسی طریقے سے خود قرآن پاک کی آیات ہی ہیں، تبیان لکل شیء، قرآن وہ کتاب ہے جس میں ہر شے کا روشن بیان ہے. بالکل ٹھیک، قرآن کی آیت. لیکن اس کا مفہوم یہ لینا کہ اب قرآن ہی کافی ہے لہذا حدیث کی ضرورت نہیں، ٹھیک، یہ بات بالکل غلط ہے. کیوں غلط ہے؟ میں پہلے اس کی ایک بنیاد عرض کرتا ہوں. گمراہی کا جو دروازہ ہے اور جو بنیاد ہے وہ کیا ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمائی، یُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا. اللہ تعالیٰ قرآن کے ذریعے ہی بہت سے لوگوں کو گمراہ کرے گا اور قرآن کے ذریعے ہی بہت سے لوگوں کو ہدایت دے گا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ تنہا جو قرآن کی طرف جاتے ہیں اس میں بہت سے گمراہ بھی ہوتے ہیں. اچھا ایک بات، دوسری بات یہ ہے قرآن پاک کے اندر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ، کیا کتاب الہی کے کچھ حصے کو مانتے ہو اور کچھ کا انکار کرتے ہو؟ اللہ کی کتاب کے کچھ حصے کو مانتے ہو اور کچھ کا انکار کرتے ہو؟ یہ وہ بنیاد ہے. یہ جو آیت ہے نا، اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ، اس آیت میں جو بات بیان کی گئی یہ ہے گمراہی کی جڑ بنیاد، کہ جب پوری کتاب اللہ کو نہ مانا جائے، اس کے کچھ حصے کو مان لیا جائے، خواہ نفسانی خواہشات کی وجہ سے یا اپنے دماغ کے بگاڑ کی وجہ سے یا عقیدے کی خرابی کی وجہ سے یا اپنی خواہشات کی وجہ سے یا اپنے مفادات کی وجہ سے، کچھ حصے کو مان لیا جائے، کچھ کو چھوڑ دیا جائے، یہ سب سے بڑی بنیاد بنتی ہے. اور گمراہ فرقے جتنے گزرے، زمانہ صحابہ میں ہی کچھ لوگ شروع ہو گئے تھے. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک شخص تھا کہ جس نے آیات متشابہات کے بارے میں کلام کرنا شروع کیا تھا. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو بلا کر اس کی ٹھیک ٹھاک اس کو سزا دی تھی نا، اس کی پٹائی کروائی، اور پھر فرمایا کہ اس کو کسی کے پاس بیٹھنے نہیں دینا. تو وہ اگر کسی مجمع میں جاتا تھا نا تو سارا مجمع اٹھ کے گھروں کو چلا جاتا تھا، کیونکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس کے بارے میں حکم تھا کہ اس کے پاس کوئی نہ بیٹھے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی صفات کے بارے میں، آیات متشابہات کے بارے میں کلام شروع کر دیا. اچھا اب اس نے کیسے کلام شروع کیا؟ اس نے ایسے کلام شروع کیا کہ اس نے آیات متشابہات کو تو لے لیا، ید اللہ اللہ کا ہاتھ، وجہ اللہ اللہ کا چہرہ، یہ تو لے لیا. لیکن جو اللہ تعالیٰ کی تنزیہ کی آیات ہیں، ٹھیک ہے، وہ پاک ہے، وہ عیب سے پاک ہے. جی تو اللہ تعالیٰ عیب سے پاک ہے، اور اجزا ہونا، ٹکڑے ٹکڑے ہونا یہ عیب ہے، لہذا اللہ تعالیٰ اس سے بھی پاک ہے. یدن کو اگر ہمارے ہاتھوں کی طرح ہاتھ مانا جائے تو یہ جزو ہے، یہ جزو بدن ہے، اور اجزا سے مرکب ہونا نقص ہے خدا کے لیے. تو اس نے ان آیات کو لے لیا اور آیات تنزیہ
کہ خدا ہر عیب سے پاک ہے. سبحان اللہ عما یشرکون، سبحان اللہ عما تصفون، اللہ پاک ہے ان چیزوں سے جو تم بیان کرتے ہو، جو لوگ شیئر کرتے ہیں. لیسا کمثلی شے، اس نے ان آیات کو چھوڑ دیا اور وہ آیات متشابہات کو لے لیا. فرقہ مجسمہ جو گزرا، فرقہ مجسمہ وہ تھا جو اللہ تعالیٰ کے لیے اسی طرح جسم مانتا تھا جیسے ہمارا جسم ہے. اللہ وہ کہتا تھا قرآن میں یہ بھی ہے کہ اے موسیٰ تو ہماری آنکھوں کے سامنے ہے، یا حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی ہماری آنکھوں کے سامنے چل رہی تھی، تجریبی آیونینا، ٹھیک ہے. یا جو ہے وہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پرورش کے حوالے سے فرمایا گیا. تو چونکہ قرآن پاک میں آنکھ کا تذکرہ ہے، ید کا تذکرہ ہے، وجہن کا تذکرہ ہے، لہذا اللہ تعالیٰ کے لیے یہ اسی طرح ثابت ہیں جیسے ہمارے لیے. ٹھیک، یہ آیات لے لی اور آیات تنزیح چھوڑ دی. ٹھیک، کہ وہ جو ہے اللہ الصمد اور ولم یکن لہ کفوون احد، اس جیسا کوئی نہیں، لیس کمثلہ شیء، اس کی مثل کوئی نہیں، یہ اس نے چھوڑ دیا. اچھا، اسی طریقے سے اور فرقے گزرے، انہوں نے ہوا کیا کہ انہوں نے آدھی آیتوں کو لے لی، آدھی کو چھوڑ دیا. یہ جو فرقہ گزرا، فرقہ جبریہ، فرقہ جبریہ یہ تھا کہ بندہ مجبور محض ہے، بندہ کچھ نہیں کر سکتا، وہی ہوتا ہے جو اللہ کرتا ہے. اچھا، باتیں اس طرح کی، لیکن اس کا مفہوم یہ تھا کہ بھئی ہم جو گناہ کرتے ہیں ہماری کوئی پکڑ نہیں، اللہ کرواتا ہے ہم کرتے ہیں. تو اس انداز کے اندر انہوں نے بندے کو مجبور محض مانا. اور آیت کیا پڑھی، وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ رب العالمین، تم کیا چاہو جی مگر وہ جو اللہ چاہے، رب سارے جہانوں کا. اب یہ تو انہوں نے آیت لے لی، لیکن وہ جو تھا تمہیں بدلہ دیا جائے گا اس کا جو تم کرتے تھے. لیس للانسان الا ما سعى ان الذين امنوا وعملوا الصالحات، جو ایمان لائے اور اچھے کام کریں تو بندہ کرے، وہ کرے، اور انسان کو وہی ملے گا جس کی اس نے کوشش کی. من اراد الاخرہ وسعى لها سعيها، جو آخرت کا ارادہ کرے اور اس کے لیے کما حقہ کوشش بھی کرے جیسے کرنی چاہیے. تو یہ جو آیا تھی یہ چھوڑ دی. تو انسان کی سعی، انسان کے قسم، انسان کے عمل، انسان کی جو ہے وہ کاوش، اس کے متعلقہ آیات کو چھوڑ دیا. اور جو مشیت الہی کی آیات تھی وہ لے لی، اور کہا کہ مشیت صرف خدا کی مشیت، الا ان یشاء ربی، ہر چیز کے اندر ہے، رب چاہے تو ہوتا ہے ورنہ کچھ ہوتا نہیں. مشیت الہی کی آیات کو لے کر بندے کو مجبور محض مان لیا. جب بندے کو مجبور محض مانا، فرقہ جبریہ بن گیا. اچھا، فرقہ قدریہ آیا، اس نے تقدیر کا انکار کر دیا. اب تقدیر، اس نے عمل کی آیتیں لے لی، یہی جو میں نے ابھی پڑھی ہے نا، بندے کے لیے وہی ہے جو وہ کوشش کرتا ہے، اور بندے تمہیں وہی بدلہ دیا جائے گا جو تم عمل کرتے ہو، اور جو آخرت کا ارادہ کرے اس کے لیے کوشش کرے جیسے اس کو کوشش کرنی چاہیے. جن آیات میں بندے کی تدبیر، اختیار، عمل، اس کی قوت، اس کی طاقت، ان چیزوں کا بیان ہے، وہ ساری آیتیں لے لی. اور اس کے مقابلے میں وہ جو فرمایا گیا تھا، ہر شے اللہ کے پاس لکھی ہوئی ہے، یمحو اللہ ما شاء ویثبت، اور جو انا کل شے خلقناہ بقدر، تو وہ جتنی آیتیں کہ جن کے اندر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے سے سب کچھ لکھا ہوا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پہلے سے تقدیر میں لکھا ہوا موجود ہے، وہ ساری چھوڑ دی، تقدیر کا انکار کر دیا. تو یہ ایک سلسلہ ہمیشہ سے ایسا ہی چلتا آیا کہ کچھ آیات کو لے لیا گیا، کچھ کو چھوڑ دیا گیا. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، اللہ کی کتاب کے کچھ حصے کو مانتے ہو، کچھ کا انکار کرتے ہو، نتیجہ گمراہی، نتیجہ گمراہی. اب یہ جو آپ نے ابھی بات کی کہ قرآن پاک کے اندر ہے، ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء، ہم نے تم پہ کتاب نازل کی، ہر شے کا روشن بیان. ولا رتم ولا یابس الا فی کتاب مبین، کوئی چھوٹی بڑی چیز نہیں ہے جو کتاب مبین میں نہیں. کتاب مبین کی ایک تابی لوہے محفوظ، ایک کتاب اللہ. ٹھیک، اب یہ آیات لینے کا اگر یہ مطلب ہے کہ لہذا اب قرآن کے علاوہ کچھ اور نہیں چاہیے، قرآن کے علاوہ کچھ اور نہیں چاہیے، تو ان پر ہر اعتبار سے کلام کیا جا سکتا ہے. اگر میں الزامی جواب کے طور پہ عرض کروں تو میں یہ کہوں گا کہ دنیا سے ساری سائنس کی کتابیں، ٹیکنالوجی کی کتابیں، جغرافیہ کی کتابیں سب دنیا سے ختم کر دینی چاہیے، کیونکہ یہاں تو ہر شے کا روشن بیان ادھر ہی موجود ہے، تو بقیہ کتابیں کیوں پڑھتے ہو؟
دنیا سے ساری میڈیکل، ساری جو ہے سائنس، ساری جو ہے علوم کی کتابیں ختم کر دی جائیں اور طبیان لکل شے اسی کو لے لیا جائے؟ لیکن بولے گا نہیں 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 نہیں، یہ نہیں بات کریں، اچھا یہ نہ کریں، لیکن یہی آیت پڑھ کے حدیث کی ساری کتابوں کو سائڈ میں کرنے کی باتیں کر رہے تھے، حالانکہ آیت میں یہ نہیں فرمایا کہ صرف شرعی باتیں ساری کی ساری قرآن پاک میں، تبیان لکل شیء ہے، تبیان لکل امر شرعی نہیں ہے یہاں پر کہ اس میں ہر امر شرعی کا روشن بیان ہے، اس میں ہر شے کا روشن بیان ہے، ولا رتب ولا یابس، ہر خشک تر، شرعی حکم نہیں، ہر خشک تر دنیا جہان کا سارے کا سارا موجود ہے، تو دنیا کی ساری کتابوں پہ نہیں بولتے کہ بھئی یہ آیت لے کے لہٰذا دنیا کی ساری کتابیں ہٹا دو، بولے کہ نہیں ادھر کی بات نہ کرو، یہ صرف حدیث کی کتابیں جو ہے نا ان کو سائڈ میں کر دو، کیونکہ قرآن میں ہر شے کا بیان ہے۔ اچھا اب اس کے اوپر سوال کرے، ٹھیک ہے جی، پھر قرآن پاک سے صرف اور صرف صرف اور صرف نماز اللہ اکبر سے شروع ہوتی ہے، السلام علیکم پر ختم ہوتی ہے، صرف یہ طریقہ پورا نکال دو، کہاں لکھا ہوا ہے؟ بولے نہیں ہے۔ اچھا زکوٰۃ سال میں ایک مرتبہ دینی چاہیے، دو مرتبہ، تین مرتبہ، چار مرتبہ، پانچ مرتبہ، یہ 1% دینی چاہیے، 2% دینی چاہیے، 40% دینی چاہیے، 2.5% دینی چاہیے، کتنی دینی چاہیے، یہ نکال دو قرآن پاک سے، بتاؤ دکھاؤ، کہیں یہ نہیں نکلے گا۔ اچھا حج، حج 9 ذوالحجہ کو ہوتا ہے، یہ بتا دے قرآن پاک، رمضان کا ہے کہ رمضان کے اندر روزے رکھے جاتے ہیں، وہ فرمایا کہ فمن شہد منکم الشہر فلیصم، یہ تو ہے، اور شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان، لیکن نماز، زکوٰۃ، حج، یہ تین بنیادی احکام کہاں سے نکالو گے؟ اچھا پھر اس کا طریقہ، آپ کی آپ نے رمی پہلے کرنی ہے یا سعی پہلے کرنی ہے یا طواف پہلے کرنا ہے، کتنے طواف کرنے ہیں، آپ کوئی چیز نہیں نکال سکتے، تو اب یہ سارا کچھ کہاں لیں گے؟ کہیں گے نہیں یہ تو تواتر سے ثابت ہے، بھائی تواتر سے ثابت، آپ تو کہہ رہے تبیان لکل شے کے اندر ہے سارا کچھ، تو قرآن پاک میں سارا کچھ ہے، تو اب تواتر کہاں سے آ گیا؟ تواتر قرآن تو نہیں ہے، قرآن متواتر ہے، لیکن ہر تواتر تو قرآن نہیں ہے، جب تواتر قرآن نہیں ہے اور تم نے تواتر کو مان لیا، تو حدیث قرآن نہیں ہے تو حدیث کو کیوں نہیں مانتے؟ حدیث کا انکار اس لیے کر رہے کہ حدیث قرآن نہیں ہے اور ہمیں فرمایا گیا صرف قرآن مانو، تو تواتر بھی قرآن نہیں ہے، تو پھر تواتر کو کیوں مانتے؟ تو یہ وہ جملے ہیں کہ جو موسٹلی انکار حدیث کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ یہ تھا الزامی جواب، اس کا علمی اور تحقیقی جواب میں یہ عرض کروں گا کہ دیکھیں یہ وہی بات ہے کہ قرآن کی یہ والی آیتیں تو لے لی، تبیان لکل شیء والی لے لی، تفسیر الکتاب والی لے لی، اور وہ جو فرمایا کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میرے پیچھے پیچھے چلو، فاتبعونی، میری اتباع کرو، میرے نقش قدم پہ چلو، جو یہ فرمایا اطیع اللہ و اطیع الرسول، اللہ کا حکم مانو ایک بات اور رسول کا حکم مانو دوسری بات، وہ جدا بات، یہ جدا بات فرمائے گی، متاع حقیقی اللہ ہے، لیکن یہاں پر جو احکام کی تفصیل ہے ان کے اعتبار سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام متاع جدا گانا ہے، آپ جدا گانا، مستقل متاع ہے، اچھا یعنی جس کی اطاعت کی جاتی ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، اے نبی تیرے رب کی قسم لوگ مومن نہیں ہو سکتے جب تک تمہیں اپنے باہمی جھگڑوں میں حاکم نہ مان لیں۔ تو نبی پاک علیہ السلام کو حاکم ماننے کا قرآن نے حکم دیا ہے، تو یہ آیت جو ہے یہ چھوڑ دی گئی، تفسیر الکتاب والی لے لی گئی۔ اسی طرح اللہ تعالی نے فرمایا وما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيارۃ من امرهم، جب اللہ اور اس کا رسول کسی معاملے کا فیصلہ فرما دیں تو پھر مومنوں کے لیے، مومن مرد و عورت کے لیے جائز نہیں ہے کہ ان کے لیے اختیار باقی رہے۔ تو اللہ رسول کے حکم کے بعد اب اللہ کا حکم اور اللہ کے رسول کا حکم، تو یہ جتنی آیات ہیں یہ ساری چھوڑ دی گئیں، اور وہ والا جملہ ہمیں اللہ کی کتاب کافی ہے اور قرآن میں ہر شے کا بیان ہے یہ لے لیا گیا۔ تو یہ اسی تفصیل کے اندر اور اسی انداز کے اندر آتا ہے کہ کلمۃ حق اریدا بہ الباطل، کلمہ سچا ہے، مراد باطل ہے، جو مراد لیتے ہیں اس کی وہ باطل ہے اگرچہ کلمہ فی نفس ہی سچا ہے۔ حجی مدنی چینل کے ناظرین، الفاظ درست ہیں لیکن جو ان کے معنی لیتے ہیں وہ معنی غلط ہیں،
الفاظ قرآنی ہوں یا حدیث کے الفاظ ہوں یا وہ چیزیں ہوں جن کا تعلق اسلام اور ایمان سے ہے، معنی وہی لیا جائے گا جو درست ہے اور جو اپنے اختراع نہ ہو، اپنی ذاتی سوچ نہ ہو، بلکہ وہ معنی جس کی تصدیق قرآن و حدیث کرتے ہوں، جس کی تشریح جس طریقے سے علماء ربانیین نے کی ہے، وہی معنی جو ہیں وہ درست ہوں گے اور وہی مانے جائیں گے۔ انشاءاللہ العزیز دوبارہ نئے سلسلے کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ کریم ہمیں اور آپ کو اسلام کے صحیح طریقے پر صحیح طریقے سے چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اندھیروں سے نکالے یہ، پھیلائے اجالے یہ، یہ کھولے بند آنکھوں کو، گرتوں کو سنبھالے یہ، علم روشنی